آسٹریلیا میں بچوں کی جنسی استحصال کے خلاف کیے جانے والے ایک خفیہ سٹنگ آپریشن کے نتیجے میں پکڑے جانے والے پہلے شخص کو مجرم قرار دیا گیا ہے۔ ایک ڈچ چیریٹی کی جانب سے کیے گئے اس آپریشن کے ذریعے ایسے 1000 افراد کی تفصیلات حاصل کی گئیں جنہوں نے ایک کمپیوٹر جنریٹڈ 10 سالہ بچی کو ویب کیم پر جنسی فیل کے بدلے پیسے دینے کی پیشکش کی تھی۔ انڈین کرکٹ بورڈ نے اپنی ٹیم کے مستقبل میں ہونے والے ویسٹ انڈیز کے تمام دورے منسوخ کر دیے ہیں۔ یہ فیصلہ ویسٹ انڈیز کی جانب سے انڈیا کے دورے کو ادھورا چھوڑ کر جانے کے جواب میں کیا گیا ہے۔ ویسٹ انڈیز کی ٹیم اور بورڈ کے درمیان معاوضے پر تنازع چل رہا ہے جس کی وجہ سے وہ واپس چلے گئے تھے۔ کابل میں ہونے والے ایک دھماکے میں کم از کم 4 افغان فوجی ہلاک اور تقریباً 1 درجن افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ وزارت دفاع کے مطابق یہ دھماکہ ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کیا گیا جس کا نشانہ فوج کی ایک بس تھی۔ طالبان نے حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ فرینچ تیل کمپنی ٹوٹال کے سربراہ ماسکو ایئرپورٹ پر ایک جہاز کے حادثے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ ان کی کمپنی کا جہاز ٹیک آف کرتے ہوئے رن وے سے برف ہٹانے والی گاڑی سے ٹکرا گیا تھا۔ تحقیق کاروں کا کہنا ہے کہ برف ہٹانے والی گاڑی کا ڈرائیور نشے کی حالت میں تھا۔